السلام علیکم، یہ ویڈیو گوجرانوالہ پوسٹ گریجویٹ کالج سیٹلائٹ ٹاؤن برائے خواتین میں ہونے والے سنگنگ اور آرٹ کمپٹیشن کی ہے، جہاں شہر بھر کے تمام نوجوانوں کے ٹیلنٹ کو جاننے کے لیے اہتمام کیا گیا تھا. مگر افسوس، اس کالج کے تمام اساتذہ، انتظامیہ اور کلرکوں نے کھلے عام بے خوف و خطر نہ صرف کرپشن کی بلکہ دوسرے کالجز سے آنے والے ٹیچرز اور اسٹوڈنٹس کا مذاق اڑا کر انہیں ڈی گریڈ کیا. اس ٹیلنٹ ہنٹ کمپٹیشن میں شہر کے ٹیلنٹ کو جاننے کے بجائے انتظامیہ اور اساتذہ نے اپنے عزیز و اقارب، بہنوں، بیٹیوں، بھائیوں اور اپنے ہی کالج کے اسٹوڈنٹس کو بلا کر ٹیلنٹ کی دھجیاں اٹھائی. آرٹ کمپٹیشن بتا کر صرف اسکیچ پینٹنگز کو اہمیت دی گئی. ایک بھی ایسا ٹیلنٹڈ پرسن سلیکٹ نہیں ہوا جو حقدار تھا. لینڈسکیپ اور آئل پینٹنگز کی بہترین پینٹنگز اور اعلیٰ سنگرز کو اگنور کرتے ہوئے عزیز و اقارب کو ہی ترجیح دی گئی. تمام اسٹوڈنٹس کا سجیشن ہے کہ اگر اس طرح کے کمپٹیشن کروائے جائیں تو کالجز کی انتظامیہ کے سپورٹ کرنے کے بجائے ایماندار انتظامیہ کی ڈیوٹیز لگائی جائیں. کئی سالوں سے گورنمنٹ کالجز میں ہونے والے تمام کمپٹیشن میں اسی طرح کرپشن چل رہی ہے، جن میں ماڈل ٹاؤن اور سیٹلر ٹاؤن کالجز زیر فہرست ہیں. اس ویڈیو کو اپلوڈ کرنے کا مقصد عوام اور ہمارے محترم میاں محمد شہباز شریف کو آگاہ کرنا ہے کہ کرپشن کس قدر عروج پر ہے اور حاکم کے ہاتھ